सरकार के बोलो आजादी तेरा शौक गाजी गो गाजी गो गाजी तेरा शौक। हम आपने ये वीडियो देखी, इस वक्त ये नईम हैदर पंजोता की वीडियो डी चौक के अंदर से है और इस वक्त हुकूमत की बनाई हुई तमाम हिकमत अमली यानी कि जितना भी बंदोबस्त किया था हुकूमत ने वो अवाम ने बांट के रख दिया है और इनकलाब आ नहीं रहा, इनकलाब इस वक्त आ चुका है। इस वक्त कब्जा कर लिया है इस्लामाबाद के ऊपर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब फरार हो गए हैं। अब ये कहाँ फरार हुए हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, ये सारी सूरत हाल और इस वक्त जो हालात बने हुए हैं, बड़े कशीदा हालात हैं, जंग का मंजर है इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर और फ़ौज भी इस वक्त तैनात जो है वो कर दी गई है और दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज लगने जा रहा है। ये सारी सूरत हाल आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो नाज़े काम जो मज़े की बात है, जो इंटरेस्टिंग सूरत हाल मैंने आपके सामने रखनी है वो ये है कि अली अमीन गंडापुर, जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ हो सकता है अली अमीन गंडापुर सब डी चौक पहुँच गए हों। अली अमीन गंडापुर के काफिले पंजाब में दाखिल हो चुके थे, उससे पहले इस्लामाबाद और पिंडी के लोग, खैबर पख्तूनख्वा के लोग नहीं जो ठाठे मारता समंदर जो है वो आ रहा था, इस्लामाबाद और पिंडी के लोग जो है वो रुकावटें हटा के डी चौक पहुँच गए और ये बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और वहाँ पे लोग पहुँच गए। शेलिंग जो है वो की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुलिस वालों की जानिब से और सबसे बड़ी जो मैं हैरान हूँ कि ऐसा किसी मुल्क में नहीं होता, कोई ऐसी मिसाल नहीं है इस तरह की कि जनाब कहीं पे जो शेलिंग है वो हेलीकॉप्टर से हो। ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर है कि जनाब अब आवाम से जो आवाम के ऊपर शेलिंग हेलीकॉप्टर से की जा रही है। और दूसरी बात यह कि पुलिस के शेल भी जो है वो ख़त्म हो गए, इस कदर जो है वो आवाम मुकाबला कर रही है। और इस दौरान मैं आपको ये बताऊं कि कारकुनों और पुलिस की इस वक्त झड़पें जो हैं वो जारी हैं और फैज़ाबाद इंटरचेंज समेत जो दीगर मुकामात हैं डी चौक के ऊपर आवाम पहुँच चुकी है। कब्ज़ा इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान का है और इमरान खान की दोनों बहनें अलीमा खान और उज़्मा खान को गिरफ़्तार कर लिया गया और वुमेन थाना सेक्रेटरीट में उनको मुंतकिल जो है वो कर दिया गया है। अब नाज़रीन हम खबर ये सुने कि इस वक्त डी चौक मुकम्मल तौर पर पीटीआई वर्कर्स के कब्ज़े में है, पुलिस के पास शेल ख़त्म हो चुके हैं, बड़ी तादाद में एहलकार मौके से गायब हो चुके हैं, हुकूमत मुकम्मल तौर पर इस वक्त बेबस हो चुकी है और KPK वाला रास्ता जो काफ़िले हैं वो भी रास्ते में जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब नाज़रीन काम वहाँ पे जो सद्दाम तरीन खान है वो डी चौक पहुँचे, उन्होंने कहा नकवी साहब आ जाओ देख लो डी चौक पहुँच गए हैं। अता तारड़ कहता था छोटा मोटा एहतजाज है तो हज़ारों कंटेनर क्यों लगाए हुए थे। अता तारड़ ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो वो कहते छोटा मोटा एहतजाज है, इसका कोई मसला नहीं होता। हालांकि आपको पता है कि जो मोहसिन नकवी उसको वक्त पड़ा हुआ है, हेलीकॉप्टर से फ़ज़ाई वो दौरे कर रहा है और जनाब इतनी भारी नफरी पुलिस वालों की हौसला अफजाई और ये सारी चीज़ें जो हैं वो की जाती रही। अब जब उज़्मा खान उनकी बहन अलीमा खान और उज़्मा को गिरफ़्तार किया गया इमरान खान की कप्तान की दोनों बहनों को, तो उन्होंने कहा हम पर बेशक गोलियां चला दें, हम अपने भाई और अपने मुल्क के साथ खड़े हैं। और उसके बाद नाज़रीन हम आप देखें कि अब आदत हो गई है, जज्बात देखें कारकुनान के पाकिस्तान तरीके से इंसाफ के कारकुनान के, वहाँ कारकुनान डी चौक के ऊपर खड़े होकर ये कह रहे हैं कि जनाब हम शेलिंग से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं क्योंकि हम इसके आदी हो चुके हैं हम, और आप अंदाज़ा लगाएं कि वो आदी हो चुके हैं, वो इंजॉय कर रहे हैं सारी सूरत हाल को पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो कारकुनान हैं। नाज़रीन काम अब जब से ये एहतजाज हो रहे हैं हम देख रहे हैं ऑलमोस्ट 2013 से सबसे बड़ा जो धरना एहतजाज था आपको पता है इमरान खान का है और उससे पहले भी अगर देखा जाए तो कम से कम जिस तरह इस्लामाबाद के दाखिली खारजी रास्ते डी चौक तक PTI वर्कर्स के लिए बंद किए गए और इनके बावजूद जो है वो इस वक्त इस्लामाबाद के दाखिली खारजी रास्ते बंद होने के बावजूद इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही कारकुनान हैं। ये वो नाम नहाद मीडिया जो सेठ मीडिया है उसने चीज़ों का बाइकआउट किया, वो आपको ये चीज़ें नहीं दिखाएंगे। इसके बावजूद जो है वो इमरान खान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं, जो आइनी तरमीम है उसके खिलाफ नारे लग रहे हैं, गो कादी गो के जो हैं वो नारे लग रहे हैं। अब नाज़रीन हम शहबाज शरीफ साहब वाले भागने वाला बात सुन लें। अब सबसे पहले तो शहबाज शरीफ साहब फ़रार हो गए हैं। शहबाज शरीफ साहब कहाँ फ़रार हुए हैं? इस वक्त शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद से गायब हो गए हैं और उनको सख्त सिक्योरिटी के अंदर जो है वो शहबाज शरीफ साहब को
لاہور میں ان کی رہائش گاہ جو ہے وہ پہنچایا گیا۔ اس وقت شہباز شریف صاحب اسلام آباد سے ڈر کے لاہور پہنچ چکے ہیں اور لاہور آ کے چھپ گئے ہیں۔ اب یہ خبر اطلاعات ان کے گھر کی نہیں ہے، لاہور کی اطلاعات ہیں، یعنی کہ یہ نہیں کہ وہ گھر آئے ہیں کہیں جو ان کے لاہور کے رہائش گاہ ہے لاہور کے اندر جاتی عمرہ یا ماڈل ٹاؤن جدھر بھی وہاں پہ نہیں ہے، لاہور کے اندر کہاں چھپے ہیں یہ بھی اب کوئی اس کا فی الحال آئیڈیا نہیں ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام اب یہ انتشار جو کیا جا رہا ہے، اب یہ جو انتشار کیا جا رہا ہے آپ کو پتہ ہے کہ یہ کیا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے، پولیس کی جانب سے، وہ پرامن احتجاج کرنے آ رہے تھے۔ اب یہ ٹاؤٹ جو ہیں اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کے گورنمنٹ کے، حسن ایوب ایک ٹویٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ فوج کی ڈپلائمنٹ کا مطلب ہے کہ انتشاری ٹولے کی اچھی طرح خدمت کا بندوبست کیا جا چکا ہے، اور آج اگر انہوں نے لائن کراس کی تو ان کو ایسا سبق سکھایا جائے گا کہ یاد رکھیں، یعنی کہ یہ آپ کو ان کی پالیسی بتا رہے ہیں اور جناب وہ بتا رہے ہیں یعنی کہ ان کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے گا، جو کہ غلط ہے۔ احتجاج کرنا آئینی حق ہے، اور اس کے اوپر شاہد میتلا صاحب نے بڑی زبردست چیزیں لکھی۔ انہوں نے کہا کہ حسن بھائی فوج بھی اپنی ہے، ہمارے اپنے بھائی بیٹے ہیں، اور احتجاج کرنے والے بھی، احتجاج ان کا حق ہے، لیکن ٹائمنگ غلط ہے۔ حکومت کو تحریک انصاف کو پہلے سے انگیج کرنا چاہیے تھا۔ آپ کو پتہ ہے جب سے عمران خان نے کال دے دی تھی اس وقت ہی جو ہے وہ گورنمنٹ کو انگیج کرنا چاہیے تھا تحریک انصاف کو، جس طرح یہ کہہ لیں کہ وہ اس وقت اہم شخصیات آ رہے ہیں، ایس سی او شنگھائی تعاون کانفرنس چل رہی ہے، تو ان کو پتہ تھا یہ احتجاج کر رہے ہیں، پیچھے نہیں ہٹ رہے، آپ نے پاؤں بھی پڑے، عمران خان تک بھی جو ہے وہ پیغام پہنچایا گیا، علی گنڈا پور کو بھی آپ نے کہا کہ آپ یہ مت کریں، اس کے باوجود وہ آ رہے ہیں تو آپ کو ان کو انگیج کرنا چاہیے تھا، اس کے اوپر ان کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پہلے سے انگیج کرنا چاہیے تھا لیکن نہیں کیا گیا، ابھی بھی بات چیت سے راستہ نکل سکتا ہے، سبق سکھانے سے ملک کا نقصان ہوگا، صحافیوں کو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، شرم آنی چاہیے حسن ایوب ٹاؤٹ کو، اور یہ بالکل صحیح ہے، ابھی بھی بات کرنی چاہیے علی گنڈا پور سے اور ان تمام جو لوگ ہیں۔ اب ناظرین کرام دوسری جانب ایک اور خبر لے لیں جو گورنر راج والی بات ہے، اور یہ علی رضا سیف ہے، انہوں نے خبر لکھی ہے کہ وفاقی حکومت نے خیبر پختونخوا میں ایمرجنسی گورنر راج لگانے پر مشاورت کا عمل شروع کر دیا ہے۔ موجودہ حالات میں گورنر راج سیاسی حکومت کے گلے پڑے گا، اور پھر انہوں نے کہا پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا، کارکردگی وہاں پہلے ہی زیرو ہے، وفاقی راج کے بعد وہ ہیرو بن جائیں گے جیسے تحریک اعتماد کے بعد سپیس لی تھی۔ تو یہ یعنی کہ وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر گورنمنٹ لگاتی ہے تو جناب یہ بہت بڑا ان کو ہی نقصان ہوگا، جو گورنمنٹ والے اگر اس طرح کرتے ہیں، گورنر راج لگانے والی وہاں کو حرکت کرتے ہیں تو جناب یہ ان کے گلے پڑ جائے گا۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام فوج، آج اس کے بعد جو حالات اس وقت بنے ہوئے، جب ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو فوج تعینات کر دی گئی ہے۔ اب میں اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھ دوں گا، فوج والا کیا معاملہ، کیونکہ یہ جو آرٹیکل 285 ہے اس کے تحت جو ہے وہ اب جو یہ سارا معاملہ ہے یہ کیا جا رہا ہے فوج والا، اور جناب اس حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ اب فوج جو ہے وہ تعینات کر دی جائے گی، جو کہ میرا خیال ہے کہ غلط پالیسی ہے کہ جناب آپ فوج کو عوام کے سامنے جو کریں گے یہ بہت غلط ہے۔ 285 آرٹیکل 285 کے تحت جو ہے وہ فوج تعینات کر دیجیے گا، آپ کو پتہ ہے فوج پہلے بلائی ہے۔ برکیف بہت کامیاب احتجاج پاکستان تحریک انصاف کا یہ بن گیا ہے، اور انقلاب آ گیا ہے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو رپورٹ کیا تھا کہ حالات بہت خطرناک ہو جائیں گے، اس وقت قبضہ کر لیا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو، اور میں کہوں گا ان کو بھی یہ احتجاج اب مؤخر نہیں کرنا چاہیے پاکستان تحریک انصاف والوں کو، علی گنڈا پور کو، جب تک کوئی مطالبات نہیں مانے جاتے، جب تک عمران خان کے کیسز جو ہیں وہ ختم نہیں کیے جاتے، اور میرا خیال ہے جو عوام گھروں میں بیٹھی ان کو بھی نکلنا چاہیے اس انقلاب کے لیے، اور اس جو فسطائیت بھرا یہ نظام ہے، جس طرح غیر آئینی غیر قانونی کام کیے جا رہے ہیں، عوام کو نکلنا چاہیے۔ اس وقت جتنی داد دی جائے کم ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو، وہ جس طرح اتنے ظلم و ستم اتنا عرصہ ان کے اوپر کیا جاتا رہا، ان کو دبانے کی کوشش کی جاتی رہی، اس کے باوجود جو اتنی بڑی حکومت کی تیاری کو انہوں نے فلاپ کر دیا۔ تو یہ ناظرین کرام اس وقت صورتحال ہے، جھڑپیں جاری ہیں، کارکنان اور پولیس والے آمنے سامنے ہیں، شیل ختم ہو چکے ہیں، مزید نفری منگائی جا رہی ہے، شیل منگوائے جا رہے ہیں۔ اس وقت ڈی چوک کے اوپر جہاں کا انہوں نے کال دی تھی وہاں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پہنچ چکے ہیں، اور سب سے بڑی بات علی گنڈا پور جو ہے وہ جس کو کہا جاتا تھا کہ جناب نہیں آنے دیا جائے گا، وہاں ہی روک لیا جائے گا، بلا بلا بلا، یہ پنجاب کے اندر داخل ہو گیا، اس نے بھی اپنا چیلنج پورا کر دیا۔ بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔